السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں اپنے اپنے والد کی ہجرت کی پوسٹ لائی ہوں حیدرآباد دکن سے پاکستان کا سفر شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویہ سرلی امری وحل العقدت من لسانی یفقہ قولی اللہ صلی علی محمد و اعلیٰ محمد کماصلۃ الٰ ابراہیمہ و علیہ ابراہیم عن قا حمید و مجید اللہ بارق اللہ محمدن و اعلیٰ علیہ محمدن کمہ بارکطہ علیہ ابراہیمہ و علی ابراہیم عین حمید و مجيد قائد اعظم کا انتقال ہوا اور اس کے ساتھ پنڈت جواہر لال نہرو نے اعلان کیا کہ حيدر آباد دكن پر فوج کشی کی جا رہی ہے اور میری والدہ بتا رہی تھیں کہ دو گھنٹے کے اندر اندر دم دمیں آ گئے سڑکوں پر دو گھنٹے سے بھی کم وقت میں دم دمیں یعنی بکتر بند گاڑیاں اور میرے والد گئے ہوئے تھے کارخانے کے لیے کارخانوں کے لیے خام مال لینے جالنا سے باہر میرے والد نے جالنا میں اپنی بزنس سیٹ کی تھی اورنگ آباد حیدرآباد دکن سے موو کر گئے تھے وہ بنا میرا پورا ددیال وہی اورنگ آباد میں تھا اب یوں ہوا کہ شہر میں تو افراتفری مچ گئی فوج آ گئی اور میرے میری والدہ اب تنہا رہ گئیں اپنے دو بچوں چھوٹے چھوٹے دو بچوں کے ساتھ گھر کا سارا معلومتہ سب جو محلے کے لوگ تھے وہ لوٹ کے لے گئے حالانکہ وہ محلے کے تھے اور باہر سے آئے ہوئے بھی تھے انہی میں سے ایک مہربان فیملی نے میری والدہ کو حیدرآباد دکن اورنگ آباد کے لیے گاڑی میں بٹھا دیا بے سرو سامان اور میرے والد جب چلے جالنا آنے کے لیے تو راستے میں ایک جگہ انہوں نے دیکھا ان کی بس روکی گئی اور ان کی بس سے پہلے بھی ایک بس روکی گئی تو سب مسافروں نے دیکھا کہ جو بس روکی گئی اس بس کے مسافر اتار اتار کے مسلمان ہونے کی بنا پر ان کو قتل کیا جا رہا تھا چنانچہ میرے والد کی جو بس تھی اس کا ڈرائیور حالانکہ کے جان بتا رہے تھے کہ وہ ہندو تھا لیکن اس نے ہم لوگوں کو بچا مسافروں کو بچانے کے لیے گاڑی کچے میں اتار دی اور ریورس کر کے بڑے جتن سے اس کچے کے راستے پر اس نے دوبارہ سڑک کے ٹریک پر لی اور لے کر مڑ کے روانہ ہو گیا اور پھر گاڑی بہت دیر چلتی رہی اس نے لے جا کے ڈرائیور نے ایک ویرانے میں روکی گاڑی اور کہا جتنے مسلمان ہیں نیچے اتر جائیں جب سارے مسلمان نیچے اتر گئے تو وہ آیا ہمارے پاس اور اس نے کہا کہ دیکھو راستے میں سمجھائے دیتا ہوں جس کو جدھر جانا ہے ادھر چلا جائے لیکن شہر میں جانے کا مطلب اپنی موت کو آواز دینا ہے چنانچہ میرے والد نے اس کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے چلنا شروع کیا گاڑی تو تھی نہیں پیدل ہی پیدل چلنا شروع کیا تو یہ دیر دن اور دو راتیں چل کے مونہ باؤ کا علاقہ آیا اور وہاں پر میرے والد نے لوگوں سے مدد لی تو مونہ باؤ اسٹیشن پہنچ گئے مونہ باؤ اسٹیشن پہنچ کر وہ بھی بے سر و سامانی کی کیفیت تھی اور پھر وہاں سے كھوکھرا پار کے لیے گاڑی میں بیٹھے اور یہاں پر آ كے اترے راستے میں میرے والد بتا رہے تھے کہ ٹرین کی کھڑکیاں مکمل بند تھیں اور گاڑی کہیں نہیں روکی اس نے مسافر کے مسافروں کے لیے کیونکہ ڈرائیور کو ٹرین ڈرائیور کو معلوم ہو چکا تھا کہ گاڑی روک کے قتل عام کیا جاتا ہے اس طرح سے میرے والد مصعوبتیں اٹھا کے پاکستان کی سرزمین پر پہنچے اب نہ میرے والد کو میری والدہ کی خبر تھی نہ میرے میرے دریال والوں کو میرے والد کی خبر تھی خاندان بچھڑ گئے تھے یہاں آ کے میرے والد نے سب سے پہلے ایئر فورس میں اپلیکیشن دی کہ وہ پڑھے لکھے ہیں اور اس طرح سے پاکستان ایئر فورس میں ابا کی اولین جاب ہو گئی اور انہیں سر چھپانے کا ٹھکانہ بھی مل گیا چھاؤنی کے ایک بنگلے میں زندگی ابا جان کی چل پڑی لیکن ابا جان غافل نہیں تھے وہ ہر دن ہر دو تین دن کے اوپر ایک اشتہار دیتے تھے اخبار میں کہ میرے بیوی بچوں کو میری خبر مل جائے ایسے میں میری والدہ نے ایک فیصلہ کیا انہوں نے کہا کہ وہ حیدرآباد دکن میں نہیں رہیں گی پاکستان جائیں گی اور کیونکہ حیدرآباد دکن میں بھی حالات اورنگ آباد میں بھی حالات سازگار نہیں تھے جنگ جنگ کے آگ ہر طرف پھیل کیوں حملے کی کہ جنگ کون کرتا وہ تو ہم نے کو مارا جا رہا تھا نا ایسے میں جب میری والدہ نے فیصلہ کیا تو خاندان کے کافی بزرگوں نے منع کیا ان کو لیکن میری والدہ نے مسمہ ارادہ کیا وہ دونوں بچوں کے ساتھ تینوں بچوں کے ساتھ اب میں آ گئی تھی دنیا میں اسی کشمکش میں میں دنیا میں آ گئی تھی اور نومبر آٹھ نومبر کو میری پیدائش ہوئی اور اب سن انیس سو انچاس کا مر آ گیا تھا جون اور میرے والد اور میری والدہ ابھی تک بچھڑے ہوئے تھے نہ ان کو ایک دوسرے کی خبر سی میری والدہ نے ایک فیصلہ کیا کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ کراچی جائیں گی بحری جہاز سے اور میری والدہ نے فیصلہ کر کے سفر کا آغاز کر دیا یہ ایک مشکل سفر تھا اس میں زیادہ راہ نہیں تھا نہیں تھا کچھ ان کے پاس وہ مشکل دور میں تھیں یہاں تک کہ جب میری پیدائش ہوئی تو میری دادی نے کہا تھا کہ دیکھو میرے پاس پیسے نہیں ہیں تمہیں دینے کے لیے تو مجھے چھوڑ کے چلی جاؤ تو دائی ماں روئی اور اس نے کہا بیگم میں نے تمہارے اچھے دن بھی دیکھے ہیں اگر نہیں ہیں تو کوئی بات نہیں میں بغیر پیسوں کے تمہارا کام کروں گی لیکن بہرحال پھر ہو گیا تھا امی جان نے کچھ اپنے برتن بیچے کچھ اور چیزیں بیچیں اور اس طرح سے وہ ہو گیا تھا میری امی جان کے برتن بہت تھے تانبے کے سلور کے اور بس کیا بتایا جائے تو بہرحال وہ وقت گزر گیا اور میری والدہ ہم تین بچوں کو لے کے سوار ہو گئیں جب وہ یہاں آئیں کراچی کی بندرگاہ پہ تو ایک فٹ پاتھ پہ چادر لگا کے بیٹھیں تو میرے جون کا مہینہ تھا میری والدہ بتا رہی تھی کہ مجھے لگتا تھا جیسے تم مر جاؤ گی کیونکہ میری کیفیت ایسی تھی لیکن پھر مہاجروں کی آباد کاری کرنے والا ونگ ہمارے پاس آیا اور انہوں نے ہم کو اٹھا کے ایک چھت والے کیمپ میں پہنچا دیا شامیانے میں اور اس طرح سے میری والدہ نے وہاں پہ بھی لوگوں سے کہا کہ ان کے شوہر گم ہو گئے ہیں پھر اس طرح سے میرے والد کے لیے بار بار اشتہار دیے گئے اور ایک ہفتے میں میرے والد کا پتہ نشان ملا اور میرے والد آ کے ہم سب کو چھاونی کے بنگلے پہ لے گئے یہ تھی ہماری داستان پاکستان پہنچنے کی اب اس کے بعد میں چھاؤنی کا احوال آپ کو بتاؤں گی خدا حافظ فی امان اللہ